وزیر اطلاعات و ثقافت فیاض الحسن چوہان نے تھیٹر کی بہتری کے لیے ثقافتی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی 34 ارکان پر مشتمل ہے۔ عاقب تنویر سے مزید اپڈیٹس لیں گے۔ عاقب، 34 ارکان میں کون کون شامل ہے؟ جی، 34 رکنی جو کمیٹی ایڈوائزری کونسل تشکیل دی گئی ہے، اس میں ایک تو جو تھیٹر کے اداکار ہیں وہ شامل اور اداکارہ جو ہیں وہ بھی شامل کیے گئے، جس میں مشہور آرٹسٹ عرفان کوسٹ کو، نسیم وکی کو، افتخار ٹھاکر کو، میگا اور خوشبو کو شامل کیا گیا ہے۔ کمیٹی کا مقصد یہ ہے کہ فیملیز کو صاف ستھرا جو تفریحی ماحول ہے وہ بھی فراہم کیا جائے، اس کے لیے تجاویز وہ بھی پیش کی جائیں، جبکہ کمیٹی کے چیئرمین کے لیے اسلم انس دولہ کو رکھا گیا ہے، جبکہ وائس چیئرمین کے لیے آتف چودھری کو اس نے اس کا انتخاب کیا گیا ہے۔ ذوالفقار علی زلفی جو کہ ڈائریکٹر آرٹ اینڈ کلچر ہیں، ان کے ساتھ ساتھ سمن رائے اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب آرٹ کونسل ڈاکٹر سبرا صدیق بھی اس کمیٹی میں شامل ہیں۔ کمیٹی اپنی تمام تر جو سفارشات ہیں وہ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت فیاض الحسن چوہان کو بھی دیں گے، اور تھیٹر کی بہتری کے لیے جتنے بھی اقدامات کیے جائیں گے اس حوالے سے سفارشات بھی پیش کی جائیں گی۔ جی، میگھا، خوشبو، افتخار ٹھاکر سمیت دیگر کو کمیٹی کا حصہ بنایا گیا۔ شکریہ عاقب تنویر آپ کا۔